मुलाकात करवाई है और उन्होंने जवाब दिया मैं पूछ के बताता हूँ। आपकी मुतअद्दिद बार वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें हुई हैं, आपने कभी कहा है कि मेरी मुलाकात भी करवा दें? देखिए, मेरी मुलाकात का कोई ऐसा इशू ना है कि मुझे वज़ीर आज़म से ज़रूरत पड़ जाए कि हमारी मुलाकात कराओ। ऐसा कोई मौका हमारे पास नहीं आया। अच्छा चेयरमैन साहब, ये बताइएगा 26वीं तरमीम के हवाले से समाअत चल रही है सुप्रीम कोर्ट में, इस वक्त आप भी मौजूद हैं। बानी तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? फुल कोर्ट चाह रही है, वो 16 जो जजेस हैं वो चाह रहे हैं, या देखो पिटीशन हमने भी फाइल की और हम भी यही चाहते हैं कि देखो फुल कोर्ट, और हमारा मतलब ये है कि जो 26वीं तरमीम से पहले जो जजेस मौजूद थे वो उसमें सारे अवेलेबल जज साहिबान बैठे और उसका तस्वीर करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है। मैं अगर अदलिया के बारे में आप बताऊँ तो 26वीं तरमीम तो ऐसी मुतनाज़ा तरमीम है कि ये तो बाय ऑल मीन्स हर सूरत ख़त्म होनी चाहिए, बट शॉर्ट ऑफ इट अदलिया में अदरवाइज रिफॉर्म बड़ी ज़रूरी है। प्री 26 अमेंडमेंट की अदलिया से भी कोई लोग खुश नहीं थे, इसलिए उसमें भी रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ तक 26वीं तरमीम की का ताल्लुक है, ये बड़ा मुतनाज़ है, ये ख़त्म होना चाहिए। चेयरमैन साहब, तर्जुमान हैं न्याजुल्ला न्याजी साहब बानी तहरीक इंसाफ के, कल उनका नाम जो है वो लिस्ट में नहीं डाला गया जो अडयाला में मुलाकात का था। वो बड़े तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं, क्या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी लीगल टीम है उसके दरमियान में कोई नहीं? देखो, फोकल पर्सन चेंज होते रहते हैं। अली ज़फ़र साहब वो लिस्ट बेचते हैं, मैंने तो उनका लिस्ट नहीं देखा किसमें नाम थे, लेकिन अक्सर वकला अपने अवेलेबिलिटी बताते हैं कि मैंने जाना है, अवेलेबिलिटी की लिस्ट आ जाती है अली ज़फ़र साहब के पास। उसका तो मेरे ख्याल है बाय एंड लार्ज आलमोस्ट हर लिस्ट में उसका नाम है। अगर कल नहीं आया तो नहीं आया होगा, लेकिन उसका नेक्स्ट ट्यूसडे भी आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, नेक्स्ट पे आ जाएगा। तरमीम में कुछ वकला का ये मौक़िफ़ है, जैसे कल अकरम शेख साहब ने कहा कि 24 जजेस बैठे और कुछ लोग 24 की हिमायत में हैं, कुछ जो है वो 16 की हिमायत में है। तो क्या ये लोग जो है वो जो प्रोसीडिंग चल रही है उसको एक साइड पे करने के लिए लाए गए? नहीं, देखे जो लोग कह रहे हैं कि 24 जजेस बैठे, इनका मतलब है कि सारे के सारे जजेस बैठे, तो उसमें वो भी जज इंक्लूड होंगे जो अभी सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट होके आए हैं, और सुप्रीम कोर्ट की जजेस की तादाद जो बढ़ाई गई है वो भी इसमें इंक्लूड थे। लेकिन बाय एंड लार्ज लोगों का यही मौक़िफ़ है कि अगर आपने 26वीं तरमीम को देखना है तो उसमें वो जज बिठाएं जो 26वीं तरमीम से पहले मौजूद थे, वो सारे जजेस अवेलेबल जजेस जो सारे मौजूद थे उस वक्त जो 26वीं तरमीम आई है। लेकिन वन वे अदर डे सुप्रीम कोर्ट का अब चाहिए कि इसका फैसला कर ही दे। ये चाहती है कि 16 जजेस बैठे हैं इसमें। मेरा ख्याल है वकला हमारे मौजूद है, वो जैसे अर्गू करते हैं सबको देखे तो हमें कबूल। सर, वज़ीर आला एक एग्जेक्टिव का ओहदा है, पीटीआई नाकाम है पीकेएम के वज़ीर आला को इस्तेमाल कर रहे हैं सियासी मकासद के लिए। पीटीआई बहैसियत जमात क्यों नहीं तहरीक चलाती? वज़ीर आला को एज ए इंतज़ामी सरबराह काम करने क्यों नहीं दिया जाता? नहीं, हमने तो कभी वज़ीर आला को नहीं इस्तेमाल किया किसी पॉलिटिकल काम के लिए। देखो, पॉलिटिकल डिसीजंस आज तक जितने हुए, जो तहारीक चली हैं, जो जलसे हुए हैं, रैलीज हुई है, उसमें कि एक भी वज़ीर आला ने अनाउंस करके नहीं दिया। सारे खान साहब अनाउंस करते थे और वक्त के साथ साथ जो है वो पार्टी उसका तयन करती है। लाहौर में जलसा हुआ, लाहौर वालों ने उसका प्रोग्राम किया था। इस तरह मानसहरा में हुआ, वहाँ की तंजीम ने उसका एहतमाम किया था। ये जो बाकी जलसे हैं इसका अली अमीन साहब एहतमाम किया करते थे, सारे ऑर्गेनाइजेशन उसको हम देते थे। लेकिन जो ऑर्डर होता था वो खान साहब ही की तरफ से आया है। अब आइंदा भी कोई ऐसा हुआ तो उसको हमने पॉलिटिकल पर्पस के लिए इस्तेमाल नहीं किया। अलबत्ता चीफ मिनिस्टर की जो पोजीशन है वो हमारे आईन और कानून के मुताबिक वो सियासी भी है और वो एग्जेक्टिव भी है। वो एक आपको याद होगा जब सदर थे अजरदारी साहब, तो लाहौर हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला भी दिया था और उन्होंने भी ये होल्ड कर दिया था कि हाँ, ये जो ऑफिसेज है ये बोथ है इन नेचर, वो सियासी भी है और वो भी है। चेयरमैन साहब, कौमी सलामती के इजलास में KPK के जो नए वज़ीर आला हैं सुहेल आफरीदी की शिरकत ना करना, क्या समझते हैं? उनको शिरकत नहीं करनी चाहिए? KPK की तरफ से नुमाइंदगी हुई थी, चीफ सेक्रेटरी साहब भी आए थे और उनके फाइनेंस मिनिस्टर भी आए, फाइनेंस एडवाइज़र भी आए थे। इस मरतबा जो हम कह रहे हैं वो ये है कि जी पहली सुहेल आफरीदी की मुलाकात हो, सब उसकी मुलाकात हो जाए, वन ऑन वन खान से मुलाकात हो जाए, वो सारी गाइडलाइंस ले लेंगे और फ्यूचर के लिए इंशाल्लाह ताला क्लियर हो जाएगा। अच्छा सर, 2 सवाल हैं। पहला ये कि अली अमीन गन्नापुर ओहदे से हट गए हैं और हमारे सोर्स ये कह रहे हैं कि अभी भी उन्होंने सिक्योरिटी वज़ीर आला की और वो सारे गाड़ियाँ और प्रोटोकॉल पूरा रखा हुआ है। क्या एक साबिक वज़ीर आला को इस तरह करना चाहिए? और ख़ासकर PTI जो दावा करती है कि हम एक अलग निज़ाम और सोच रखते हैं। देखिए, मुझे मेरे इल्म में नहीं है कि उन्होंने प्रोटोकॉल और अपनी गाड़ियाँ रखी हैं। उनके पास जो गाड़ियाँ थी अली अमीन साहब की अपनी गाड़ियाँ थी, बल्कि एज ए चीफ मिनिस्टर जब भी वो किसी जलसे वगैरह में भी आते थे तो हमेशा अपनी गाड़ियों पर आते थे। सरकारी गाड़ियों का उन्होंने उसमें भी कभी इस्तेमाल
استعمال نہیں کیا تو مجھے پریسائزلی اس کا نہیں پتہ، لیکن میرا نہیں خیال اس کے پاس گاڑیاں اپنی ہیں. پروٹوکول اگر سیکیورٹی اس کے پاس ہے ایک سابق وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے، تو میرا خیال ہے وہ سابق وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے خٹک صاحب کے پاس بھی ہے، محمود خان صاحب کے پاس بھی ہے، وہ اگر انہوں نے ترقی ہے. ادروائز میں تو بذات خود اس بات کا قائل ہوں کہ میں نے تو اسمبلی میں کھڑے ہو کر کے یہ کہا تھا کہ سر ریٹائر لوگ ہیں، وہ 20 10 بندے لے کے گئے، چیئرمین سینٹ لے کے گیا، اسپیکر لے کے گیا، یہ کوئی اندھیر نگری تو نہیں ہونی چاہیے. تو جس کے پاس سے کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. وفاق نے جو بلٹ پروف گاڑیاں دی ہیں کے پی کے کو، کل انہوں نے واپس کر دی ہیں کہ یہ ایکسپائر ہیں گاڑیاں، اس پہ پریس کانفرنس کر وہ ایکسپائر گاڑیوں کا نہیں بولا، بل یہ کہا ہے کہ جی یہ یوزڈ گاڑیاں ہیں اور یہ ہمارے اسٹینڈرڈ کی نہیں ہے. میرا خیال ہے کے پی کے کی جو گاڑیاں ملی ہے، کے پی کے حکومت کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارا ٹرین ہے اور جہاں ہم نے استعمال کرنا ہے اس کے لیے یہ موزون نہیں ہے. تو اگر ہم اس گاڑیوں کو نہیں استعمال کر سکتے، اٹس بیٹر ٹو ریٹرن اٹ. وفاقی حکومت کسی اور کام کے لیے استعمال کرے. ادروائز دیکھیں جو نیشنل ایکشن پلان کے پوائنٹس تھے 14، اس پہ سب یہی کہہ رہے ہیں کہ اس پہ عمل درآمد ہو. اس میں مدارس کے جو ہے رجسٹریشن بھی شامل تھا، فنڈنگ بھی بند کرنا شامل تھا. اس میں ایک بات یہ بھی تھی کہ آپ استعداد بڑھائے، سی ٹی ڈی کی بھی اور پولیس کی بھی، اور وہ استعداد بڑھانے کے لیے کے پی کی حکومت بہت کوشش کرتی رہی ہے. علی امین خان گنڈاپور صاحب نے ایک 7000 ایڈیشنل فورس سیکیورٹی کا بھی لگوایا تھا تاکہ ٹیررزم کو کمبیکٹ کر سکے. آلدو بائی اینڈ لارج جو ہے آئین کا مینڈیٹ یہی ہے کہ اگر صوبے میں انٹرنل ڈسٹربنس ہو یا ایکسٹرنل ایگریشن ہو تو وہ وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے. بارڈر کے قریب جا کے ٹیررزم کو روکنا یہ ان کی ذمہ داری ہے. لیکن انہوں نے استعداد بڑھانے کے لیے کوشش کی تھی. پولیس آلموسٹ 40 ارب روپے کے خرچ کر کے کچھ گاڑیاں بھی منگوائی تھی اور وہ ان پائپ لائن میں بھی ہے، وہ آ رہے ہیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ استعداد خود بھی بڑھائیں. سر آپ کے پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کے پی اور متعدد ایم پی ایز بیرسٹر سیف اور مزمل اسلم کے حوالے سے بہت زیادہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. بیرسٹر سیف پہ تو زیادہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے ان کے امام پر بہت کچھ کرتے رہے اور مزمل اسلم کو باہر کا بندہ سوچ کر وہ اختلاف کر رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ ابھی تک کابینہ نہیں ہو سکی؟ ان افراد کو لانے کے لیے سننے میں آیا ہے آپ کو بانی پی ٹی آئی تک بار بار بھیجا جا رہا ہے اور بیرسٹر صاحب بھی اسی لیے جاتے ہیں تاکہ اسٹیبلشمنٹ آپ کے بیرسٹر علی ظفر یا بیرسٹر صاحب کے ہم خیال دوستوں کے ذریعے ان کو کابینہ میں پھر لا سکیں. دیکھیں شیرازی صاحب، میں مچمور امریکن ہوں، میں کوئی کنگ نہیں ہوں کہ جو لوگ میرے اوپر کرٹیسائز کرے تو میں برا مناؤں، یا یہ کہ میں غلطی نہیں کرتا اور میرے اوپر کرٹیسزم نہیں ہونا چاہیے، یا یہ کہ میں کوئی ڈی پی او اور ڈی سی ہوں کہ تنگ آ کے میں کہوں مجھے اچھی جگہ ٹرانسفر کریں. لائف میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں اور میں بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ لوگوں کی تنقید لیتا ہوں. لیکن آپ کو ایک وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، حکومت چینج ہوئی ہے، میرے کبھی بھی خان صاحب کے ساتھ ایک سیکنڈ کے لیے کوئی اس پہ بات نہیں ہوئی. میں حکومت چینج ہونے کے بعد خان صاحب سے ملاقات ہوئی، کوئی ایک سیکنڈ کے لیے میں نے یہ نہیں کہا کہ علی امین کی تبادلہ صحیح تھا یا غلط تھا، یہ وہ بیکاز یہ خان صاحب کا مینڈیٹ ہے. وہ کس کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں، وہ کس کو وزیر بنانا چاہتے ہیں، وہ کس کو مشیر بنانا چاہتے ہیں، وہ اس کا ثواب دید ہے. ہاں لوگوں کے ایک دوسرے پہ تحفظات ضرور ہوتے ہیں. ہمارے ایم پی ایز اس وقت 92 ہمارے لیے بڑے محترم ہیں، ان میں سے کتنوں کو ہم اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. دیکھو 11% سے زیادہ آئین کے مطابق آپ کیبنٹ نہیں بنا سکتے. باقی لوگ obviously ہوں گے، وہ چیئرمین ہوں گے، کوئی دوسرے عہدوں پہ ہوں گے. لوگوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرے، ایک دوسرے کو کی وجود کو تقسیم کرے اور ان کی کوالیفیکیشن. اس میں میرا کوئی رول نہیں ہے، یہ خان صاحب کی ثوابدید ہے. میں نے کبھی بھی نہ کسی کا پیغام لے کے گیا ہوں، نہ کسی کا پیغام کسی کے لیے وہاں سے پیغام لے کے آتا ہوں. میرے پاس خان صاحب کے انسٹرکشن آتے ہیں لیکن میں نے کبھی بھی کوئی پیغام بھی لا کر کے شیئر نہیں. سر آپ جیسے پڑھے لکھے اس صوبے میں لوگ ہیں تو کیا پورے خیبر پختونخوا میں کوئی بھی پڑھا لکھا ایسا نہیں ملا جو وزیر خزانہ یا مشیر خزانہ کے طور پر آئے، باہر سے بندہ منگوایا؟ ایک اس صوبے کی حیثیت کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. نہیں اس میں بھی ہوں گے لیکن دیکھو بڑے سارے لوگ ہوتے ہیں، آپ مختلف ذمہ داریاں دیتے ہیں. ایکچولی مزمل اسلم صاحب یہ تھے کہ پہلے حکومت میں بھی یہ بیک ڈور پہ سارے رہے اور ان کا ایک ایکسپیرینس رہا تھا. اس حکومت کے ساتھ ان کی بڑے بیک اینڈ فورتھ بات بھی چلتی رہی ہے تو اس لیے ان کو رکھا گیا تھا. اینڈ ہی از اے گڈ گائے. اچھا برشتگور صاحب 26 نومبر بڑا قریب آ چکا ہے. پچھلے 26 نومبر تک بڑا اہم ترین آپ لوگ عمران خان کی رہائی تک پہنچ گئے تھے. بیک ڈور چینل جو تھے وہ کافی حد تک اب بعد میں پتہ چلا تھا کہ عمران خان سے مذاکرات ہو رہے ہیں اور رہائی بڑی قریب ہے. اب دوبارہ 1 سال ہونے والا ہے. کیا 26 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف آ رہی ہے اور عمران خان کی رہائی کے لیے کب تک ورکرز کو خوشخبری مل رہی ہے؟ دیکھو خان صاحب کی رہائی کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، آواز اٹھا رہے ہیں، ایوان میں بھی آواز اٹھا رہے ہیں.
آپ سڑکوں روڈز پہ بھی ہم آواز ہی اٹھا رہے ہیں اور عدالتوں میں ان کا فائٹ کر رہے ہیں، لیکن آئندہ اس نومبر میں، آنے والے نومبر میں کسی احتجاج کا ابھی تک خان صاحب نے کوئی اعلان نہیں کیا، اس لیے کوئی ایسا آن دا کارڈ نہیں ہے۔ بیک ڈور چینل کسی سے بھی نہیں، نہ حکومت کے ساتھ نہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ۔ تھینک یو۔